अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सना हुमायूं और आपको एक्सप्रेसो के एक और खूबसूरत सेगमेंट में खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इवेंट में मौजूद हूँ। PNCA में लगा हुआ है वी कैंप, जहाँ पर होम बेस्ड वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को किया जा रहा है सपोर्ट और सेलिब्रेट। तमाम तर खवातीन के स्टॉल्स होंगे, तो घूमेंगे फिरेंगे और खाएंगे और आपको बताएंगे कि खवातीन अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाने में और एम्पावर करने में कितनी कोशा हैं। तो रहिए मेरे इस वक्त मौजूद हूँ एक स्टॉल के सामने, जहाँ पर मुझे खातून जो है वो काफ़ी मसरूफ़ नज़र आ रही हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि ये क्या सेल कर रही हैं और यहाँ पर आने का इनका मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, मुझे बताइएगा, मुझे यहाँ बड़ी खूबसूरत ज्वेलरी आपकी नज़र आ रही है, जो कि ज्वेलरी बड़े आम हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कैजुअल वेयर है। तो कैसा प्लेटफॉर्म आपको लगा ये वुमेन एंटरप्रेन्योर्स का? बहुत अच्छा लगा है और इस किस्म के और भी होने चाहिए। और जो बेचारी घरेलू ख़वातीन हैं उनके लिए चलो ये एक एक्टिविटी भी है और हस्बैंड का हाथ बटाने का एक ज़रिया भी है, तो इस किस्म के होने चाहिए। बिल्कुल सही आपने पॉइंट रेस किया कि हस्बैंड का हाथ बटाना, क्योंकि मईशत हमारे पाकिस्तान की ऐसी जगह जा रही है कि अब सिर्फ एक बंदे के कमाने से घर नहीं चलने वाला। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या सेल कर रही हैं यहाँ पर और प्राइस आपने जो है वो मार्केट से कंपैरेटिवली कम रखे हैं या क्या प्राइस? बिल्कुल बहुत कम रखे हैं, क्योंकि मैंने जो अपने स्टॉल का किया हुआ है कि मैं अपने आप को मद्देनज़र रखते हुए तो मैंने किया है कि जो चीज़ मुझे ज़ाहिर है अगर महंगी लगेगी तो दूसरे को भी लगेगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा, ज़ाहिर सी बात है थोड़ा बहुत तो मार्जिन होता ही है, लेकिन ये है कि ओवरऑल मार्केट से बहुत कम रेट्स में रखे हुए हैं। अच्छा, चलें फिर मैं भी आंटी से कुछ खरीदती हूँ और तब तक आप और एग्जीबिशन देखें। और अब मैं मौजूद एक बड़ी इंस्पायरिंग खातून के साथ जो ट्रक आर्ट का स्टॉल लगाया हुआ है, और मज़े की बात ये है कि ट्रक आर्ट इन्होंने खुद पेंट किया हुआ है। बड़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर चीज़ें, तो आइए इनसे पूछते हैं कि ये कैसे इनका इंटरेस्ट डेवलप हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, सबसे पहले तो आपने बड़ी स्माइल से मुझे इंस्पायर किया है कि, और ये जो खूबसूरत सा आपने स्टॉल लगाया हुआ है फुल ऑफ कलर्स, तो ये ट्रक आर्ट आप खुद करती हैं? जी मैं खुद करती हूँ और ये मेरा पैशन है, और बाय प्रोफेशन मैं टीचर हूँ। और ये मेरा पार्ट टाइम मेरा प्रोफेशन है, और मैं जब कलर्स को छूती हूँ तो बस अल्लाह की कुदरत पे प्यार आ जाता है। अच्छा, ये ट्रक आर्ट आपने सीखा है, आपका पैशन है, या फिर ये आपकी कोई स्किल है जो आपको खुद ब खुद आ गई है, आपकी हॉबी है? ये मैंने सीखा भी है और स्किल भी है और इनहेरिट भी हूँ। मेरे फादर बहुत अच्छे आर्टिस्ट थे, तो उसी से फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसी से ही है मुझे। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि ये जो वुमेन एंटरप्रेन्योर प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया है, मुझे तो यहाँ पर ख़वातीन ही ख़वातीन नज़र आ रही हैं और दिल बड़ा खुश हो रहा है मेरा कि हमारे मुल्क में ख़वातीन जो हैं वो इतनी इकोनॉमी में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। नाउ दे आर रियलाइजिंग कि दे आर अ वाइटल पार्ट ऑफ अ स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी। तो आपको इस प्लेटफॉर्म के बारे में क्या कहना है? यार मैं कहती हूँ ये इतना ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है ना, इसमें मैं तो चले अपनी क्या बात करूं, लेकिन मैं लोगों का भी देख रही हूं कि जो ख़वातीन माशाल्लाह उभर कर आ रही हैं और इतना ज़बरदस्त काम कर रही हैं। और ये प्लेटफॉर्म है हमारा LGT का प्लेटफॉर्म है, मैं बहुत इंस्पायर्ड हूँ इनसे, सच में मुझे मज़ा आ गया यहाँ पे। ये मेरा माशाल्लाह मेरा 5वीं एग्जीबिशन है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि यहाँ पर जो आने वाले लोग हैं वो तो सिर्फ ख़वातीन नहीं हैं, उन लोगों का कैसा रिस्पॉन्स है जो आदमी हजरात भी आ रहे हैं या जो फैमिलीज आ रही हैं? वो लोग वाकई में हैरान रह जाते हैं, क्योंकि आप देखें ये जो ट्रक आर्ट है ना, ये एक ट्रक बनाने वाले और ट्रक को पेंट वाले, वो उस चीज़ पे कॉन्सेप्ट था बस, लेकिन अब घर में एक औरत बैठ के बना रही है, तो वो वाकई में हैरान होते हैं कि ये आपने बनाए। तो फिर मैं प्रूफ में उनको अपने हाथ दिखाती हूँ, जी मैंने बनाए। चले, बेस्ट ऑफ लक। और मैं ज़रा अब थोड़ी सी शॉपिंग करूँ आपके स्टॉल। एक बहुत ही खूबसूरत स्टॉल मुझे यहाँ नज़र आया है और नाम भी इसका आर्ट स्टोरीज बाय सादिया। और जब हमने पूछा तो पता चला कि जनाब ये तो एक डॉक्टर है, तो आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सादिया कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल ठीक ठाक। सादिया डॉक्टर हैं आप बाय प्रोफेशन और बाय पैशन आप आर्टिस्ट है, ये क्या कॉम्बिनेशन है? कॉम्बिनेशन तो बिल्कुल नहीं है, 180 डिग्री इधर उधर है, लेकिन ऐसा है कि ये मेरा पैशन था, बचपन से शौक भी था, और जब डॉक्टरी भी कर ली, बाकी सारा कुछ कर लिया, तो मैंने कहा इट्स हाई टाइम आप शुरू करते हैं। तो मैं बस थोड़ा सा दोबारा से शुरू किया, और आर्ट स्टोरीज़ इसलिए नाम रखा कि क्योंकि मेरी ये दीज आर नॉट जस्ट पेंटिंग्स, मैंने जो है डिफरेंट मीडियाज़, मिक्स मीडिया आर्ट आप इनको कह सकते हैं, वो इस तरह शुरू किया और इस तरह एग्जीबिशंस करनी शुरू की, तो बस इस लाइन पे भी चल पड़े। अच्छा सादिया, ये एक प्लेटफॉर्म है जो बड़ा इंस्पायरिंग है वुमन के लिए,
تو آپ کو اس پلیٹ فارم سے کتنا, میں کہتی ہوں کہ ایز اے وومن انٹرپرینور کتنا فائدہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ ہو سکتا ہے؟ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ اسی طرح میں نے ایز اے پیشن شروع کیا, اور مجھے جب انٹروڈیوس کرایا, جب میں انٹروڈیوس ہوئی ان ایگزیبیشن سے, تو مجھے واقعی بہت زیادہ کانفیڈنس آیا ان میں جا کے. اور مجھے جب یہ بھی فیل ہوا, پہلے مجھے لگتا تھا اچھا یہ میں اپنے تک ہی کرتی ہوں اور بس کچھ خاص نہیں کرتی, لیکن یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جب آپ اس طرح پبلک ڈیلنگ اس ٹائپ کی کرتے ہیں, پبلک ڈیلنگ تو ہم ہاسپٹلس میں بھی کرتے ہیں, لیکن جب اس طرح کی کرتے ہیں تو یہ جو ایگزیبیشنز ہوتی ہیں یہ آپ کو بہت زیادہ کانفیڈنس دیتی ہیں, بوسٹ اپ کرتے ہیں آپ کا اس مورال بھی اور اس طرح ساری چیزیں. اور یہ ہے کہ آپ کو ایک اکمپلشمنٹ فیل ہوتی ہے کہ آپ نے واقعی کچھ کیا ہے, جو آپ کر رہے ہیں اس کا آپ کو. اچھا سادیہ, پبلک ڈیلنگ کے ساتھ ساتھ لوگوں کا جو رسپانس ہے, ایک مارکیٹ اویئرنیس بھی آتی ہے, تو مارکیٹ اویئرنیس کے حوالے سے اس طرح کے جو ایونٹس ہیں کہ آپ کو اپنا کلائنٹ کا پتہ چلتا ہے, اس کا مائنڈ پتہ چلتا ہے, اور آپ کی جو پروڈکٹ اویئرنیس ہے کلائنٹ کو ملتی ہے, اس حوالے سے اس طرح کے ایگزیبیشنز کتنے فائدہ مند؟ ایبسولوٹلی 100% یہ ایگزیبیشنز ہی, کیونکہ اس میں آپ کا ڈائریکٹ رسپانس ہوتا ہے نا, کیونکہ موسٹلی جو ہم یہاں لوگ کام کر رہے ہیں وہ آن لائن بزنسز کر رہے ہیں, ان لوگوں کے لیے یہ پلیٹ فارم, اس طرح کے پلیٹ فارم ایکچولی جو آپ کا ڈائریکٹ ڈیلنگ ہوتی ہے تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کسٹمر ڈیمانڈ کیا ہے. فار ایگزامپل اس طرح کی ایگزیبیشنز میں آہستہ آہستہ آپ کو اب دیکھیں گے تو یہ جو چھوٹے آئٹمز ہوتے ہیں فار ایگزامپل یہ بہت زیادہ پسند بھی کیے جاتے ہیں, بکتے بھی ہیں. تو ایک تو آپ کی پروموشن ہو جاتی ہے کہ آپ بڑی چیز بناتے ہیں, تو پھر آپ کے پاس کسٹمر آتا ہے کہ اچھا آپ یہاں پہ تو ڈسپلے پہ آپ کو, کیونکہ کسٹمر آتا ہے اتنی ساری اسٹالس پہ جاتا ہے تو اوبیسلی وہ ایک ہینڈی سی چیز اٹھانا پریفر کرتا ہے, تو دونوں چیزیں ہو جاتی ہیں. تو اس طرح کی ایگزیبیشنز جو ہوتی ہیں نا آپ کو کسٹمر سائیکی سمجھنے میں بہت ہیلپ فل ہوتی ہیں. چلیں, ہماری دعا ہے کہ آپ کو بڑی ترقی ملے, کیونکہ وہی بات ہے کہ a queen always empowers another queen. سو میں تو ہمیشہ خوش ہوتی ہوں کہ جب عورتیں معیشت میں اس طرح سے ہاتھ بٹاتی ہیں, بیکاز وی آر اے اسٹرانگ وائٹل پارٹ آف دا اکانومی. اور اب وہ وقت بھی نہیں رہا کہ عورت ہاتھ پہ ہاتھ بیٹھ کر دیکھے اور حالات کو صرف اپنے ہاتھوں سے جاتا ہوا دیکھے. سو بیسٹ آف لک. میں اس وقت پیسٹل بیکس کے اسٹال پر موجود ہوں. بڑے خوبصورت کپ کیکس, براؤنیز مجھے نظر آ رہے ہیں, اور بڑی ڈفرینٹ قسم کی ان کی شاپ ہے. آن لائن آپ بھی سیل کرتی ہیں؟ جی بالکل, ہوم بیسڈ ہوں میں, اور جو ہے ہوم بیسڈ جو ڈیلیوریز ہوتی ہیں وہ کرتی ہوں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کی آن لائن آرڈرز ہیں یہ آپ برتھ ڈے پارٹیز ہوں یا ہائی ٹیز ہوں اس کے لیے کرتی ہیں, تو یہ سیم ڈے آپ بیک کر رہی ہوتی ہیں؟ جی بالکل, فریشلی. اور جب آرڈر آتا ہے آپ کو تبھی آپ اس کی تیاری کرتے ہیں؟ جی, دو دن پہلے جو ہے آرڈر آتا ہے تو اس کے بتاتے ہیں کہ جو ہے. اچھا, تو مجھے بتائیں لوگوں کا رسپانس کیسا آتا ہے؟ اس طرح کے ایگزیبیشنز آپ لوگوں کے آن لائن بزنس کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہوتے ہیں؟ بہت ضروری ہے, کیونکہ اسی طرح پروموشن آپ کی ہوتی ہے, دوسرے جو ہے آپ کو کسٹمرز کا بھی پتہ چل جاتا ہے کہ جیسے کون سی چیزیں زیادہ آپ کی پروموٹ ہو رہی ہیں یا زیادہ چیزیں لوگ پسند کر رہے ہیں. چلے ہم آپ کا ذرا پروڈکٹ ٹیسٹ کریں. اور میں اس وقت کھڑی ہوں ایک بیڈنگ اسٹال پر, جہاں پر ایک خاتون جو ہیں بڑے خوبصورت, انہوں نے کشنز اور پاؤچز ہیں, بڑی ڈفرینٹ آئٹمس ہیں, تو میں بڑا انسپائر ہوئی ہوں. چلیے آئیے ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے اس کام کی ابتدا کیسے کی. السلام علیکم. جی جناب, یہ میلانج آپ کی بیڈنگ مجھے ساری کلیکشن لگ رہی ہے نا, تو تھوڑا سا ایکسپلین کریں کہ کیا کیا رینج ہے آپ کی؟ بڑے مجھے کلرز, بڑے ڈیزائن نظر آ رہے ہیں. جی, میرا اپنا اسٹچنگ یونٹ ہے. آئی ایم بیسیکلی اے ہوم بیسڈ انٹرپرینیور نا. میری پوری ٹیم ہے اور وہ تمام ٹیم جو ہے ان فیمیل ورکرز کی ہے جو کہ اپنے بریڈ ارنر ہیں اپنے گھر کی, اپنی فیملیز کی. تو یہ سب میں خود ڈیزائن کرتی ہوں, وہ اسٹچ کرتے ہیں, اور بہت ذرا انٹریکیٹ ورک ہے, چھوٹے چھوٹے پیسز جوڑ کے کام ہوتا ہے, تو کافی مشکل ہے, لیکن اسی حساب سے اس کی رینج تھوڑی سی ذرا نارمل سے ذرا اوپر ہو جاتی ہے. ڈپینڈز اپون دا ورک, بیکاز بہت محنت والا کام ہے اور کوالٹی جو ہے وہ گارنٹیڈ ہے. آپ نے جو یونٹ لگایا ہے اس میں بھی سمجھ لیں کہ خواتین جو ہیں اپنی گھر کی معیشت میں کہوں گی اس میں بھی ہاتھ بٹا رہی ہیں, اور جب ہم اوور آل دیکھتے ہیں تو آبویسلی خواتین جو ہیں اب ملک کی معیشت میں بھی اپنا حصہ جو ہے وہ ڈال رہی ہیں, اور اب یہ بہت ضروری بھی ہو گیا ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا کہ اس طرح کے جو ایگزیبیشنز کا پلیٹ فارم آتا ہے تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایز اے وومن انٹرپرینور کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے؟
یہ تو بہت ہی میں تو ان کو انکریج کرتی ہوں ان تمام پلیٹ فارمز کو جو کہ ہوم بیسڈ انٹرپرینیورز کو اوپر لے کے آتے ہیں اور ہمارے کام کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. ادروائز ہمارے پاس ایسی کوئی گورنمنٹ کی طرف سے فیسلٹی نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم اپنے کام کو شو کر سکیں. ہمارا سارا جو ہے آن لائن کام ہے, لیکن آن لائن میں رسک یہ ہوتا ہے کہ لوگ اتنی جلدی وہ پرچیز نہیں کرتے, اسی لیے ہمیں ایگزیبٹ کر کے اپنی پروڈکٹ کو دکھانا پڑتا ہے کہ یہ دیکھیں ہم یہ کام کر رہے ہیں اور ہم کس طرح گارنٹی کر رہے ہیں اپنی چیزوں کی کوالٹی کو. اور الحمدللہ بہت ساری ٹیم ہے جو کہ اپنے سول ارنر ہیں اور میں ان تمام خواتین کو خود سپورٹ کرتی ہوں. اس کے علاوہ ان کو ہم ایسا پلیٹ فارم دے رہے ہیں, ہمیں تو خود ملا ہوا ہی ہے, لیکن ان بہت ساری عورتوں کو جو صرف اپنی بچیوں کو پڑھانے کے لیے ارن کر رہی ہیں, تو مجھے اس بات پہ بہت خوشی ہوتی ہے کہ میں ایسے لوگوں کو سپورٹ کر رہی ہوں جو اپنی بچیوں کو پڑھا رہی ہیں یہاں سے ہمارے پاس سے ارن کر کے. بالکل جناب, اور میڈیا اپنا کردار بھرپور طریقے سے ادا کرے گا ان خواتین کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے اور ان کے برانڈز کی اویئرنیس پھیلانے کے لیے, کیونکہ اب خواتین کو بھی آگے بڑھ کر ملک کی معیشت میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اور میرے خیال سے یہ ایگزیبیشن دیکھ کر مجھے اپنی خواتین کا جو مستقبل ہے بہت روشن نظر آ رہا ہے. آئی ریئلی اپریشیٹ دیز کائنڈ آف ایونٹس. جناب اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت, یہاں سے ہوگی پھر آپ سے ملاقات. اللہ حافظ.